ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج کے درس میں اللہ سبحانہ وتعالی کی اسماء و صفات میں سے اللہ تعالی کی ایک عظیم صفت الحیات، کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی زندگی، اللہ سبحانہ وتعالی حیات سے متصف ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کی حیات جس کے لیے بقا ہے، ہمیشہ باقی رہنے والی ذات ہے، ازل سے ہے اور لا يموت، اس کے لیے کبھی موت نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کی یہ جو حیات ہے، اس سلسلے میں مختلف باتیں ہیں جو ہم لوگ پڑھیں گے انشاءاللہ. اللہ سبحانہ وتعالی کی جو حیات اس عظیم صفت سے جو متصف ہے، اس کو اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات ذاتیہ میں شمار کیا جاتا ہے. یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کی کچھ صفات ہیں جسے ہم صفات ذاتیہ کہتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی کی حیات، اللہ سبحانہ وتعالی کی قدرت، اللہ سبحانہ وتعالی کا علم، اللہ سبحانہ وتعالی کی یہ سب جو وہ صفات ہیں جو اس کی عظمت ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے یدین، اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے القدم یا رجل، اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے عین، اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے الوجہ، یہ سب وہ صفات ہیں جو صفات ذاتیہ ہیں جو اس سے کبھی الگ نہیں ہوتے. اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ کی بہت ساری صفات ہیں جنہیں صفات فعلیہ کہا جاتا ہے. مطلب یہ ہے کہ وہ صفات سے اللہ متصف ہے ہی، لیکن جب چاہتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا اظہار فرماتا ہے. جیسے خلق ہے، اللہ تعالیٰ اس سے متصف ہے، لیکن یخلق ما یشاء، اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو چاہتا ہے پیدا فرماتا ہے. تو یہ صفات فعلیہ اسی وقت کہا جاتا ہے جب ان صفات کا تعلق اللہ کی مشیت سے ہو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت وجہ اس کی مشیت سے اس سے متعلق نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو صفت ید ہے، اس کی مشیت سے اس کا تعلق نہیں ہے. وہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت نزول ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس صفت سے متصف ہے لیکن اس کی مشیت سے اس کا تعلق ہے. استواء علی العرش، اللہ تعالیٰ مستوی ہے، اس صفت سے، استواء والی صفت سے اللہ تعالیٰ متصف ہے لیکن اس کا تعلق یعنی مشیت سے ہے. بہرحال یہ فرق میں نے اس لیے بتلایا کہ حیات اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس صفت سے متصف ہے اور اللہ تعالیٰ کی صفات ذاتیہ میں معدود ہوتی ہے. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس نام کو کئی مرتبہ اور مختلف جگہوں میں بیان فرمایا ہے. قرآن مجید کی علی الاطلاق سب سے عظیم آیت معنی کے اعتبار سے، فضیلت کے اعتبار سے آیت الکرسی ہے. یعنی سب مسلمان اس سے واقف ہیں. نص منصوص ہے کہ آیت کریمہ سب سے افضل ہے قرآن مجید میں. اسی لیے ابن تیمیہ فرماتے ہیں رحمہ اللہ، سورۃ الاخلاص کی جو آپ نے تفسیر فرمائی، کہ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے اور اس اللہ سبحانہ وتعالی کا یہ جو پورا کلام ہے، اس کے باوجود بھی اس کی کچھ آیات، اس کی کچھ صورتیں، یعنی اللہ کا کلام بھی ایک دوسرے سے افضلیت رکھتا ہے. کچھ حصے پر افضل ہے. آیت الکرسی قرآن کا حصہ ہی ہے لیکن علی الاطلاق سب سے عظیم آیت ہے، اس لیے کہ اس میں اللہ تعالی کا تعارف کروایا گیا ہے. اللہ تعالی نے فرمایا اللہ لا الہ الا ہوا الحی القیوم. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو تمام صفات ذاتیہ ہیں، اس کے لیے الحی کی طرف اشارہ کر کے، ان صفات ذاتیہ کی طرف جو رہنمائی کی گئی ہے سمجھنے کے لیے، اور اللہ تعالیٰ کے سارے صفات فعلیہ کی طرف رہنمائی کرنے کے لیے القیوم معنوی اعتبار سے اس کے اندر اتنی وسعت ہے. سورۃ آل عمران دیکھیے آپ، اس کا آغاز اللہ تعالیٰ نے فرمایا الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. سورۃ طٰہٰ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وعنت الوجوہ للحی القیوم. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الفرقان میں بیان فرمایا فتوکل علی الحی الذی لا یموت. اس ذات پہ بھروسہ رکھو جس کے لیے موت نہیں ہے.
بقي سب كل من عليها فان لكن فتوكل على الحي الذي لا يموت. تو یہ جو ہے نا ایک اسلوب ہے یہ, یعنی فتوکل على الحی, الحی میں جو الف لام ہے وہ استغراق, گویا کہ مطلب ایک مکمل حیات, الحیات الکاملہ الابدیہ, لیکن اس کے باوجود بھی یعنی کوئی کسر باقی نہ رہے, الذی لا یموت کہہ کر کے اس کو پورا کیا گیا. جیسے اللہ کے رسول نے کہا نہیں صلی اللہ علیہ وسلم معاذ بن جبل کو اور ابو موسیٰ الاشعری کو, صحیح ہے ان کی حدیثیں کہ یسرا, تم لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرو, تو اس میں پوری بات آ گئی نا, لیکن ولا تو عسرا کہہ کر کے اس کی کسر کو پوری کی جاتی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنَنَّهُ لِلنَّاسِ لیکن وَلَا تَكْتُمُونَهُ, تم لوگوں میں مکمل واضح کر دو اللہ کے دین کو, لیکن وَلَا تَكْتُمُونَهُ, کچھ نہیں چھپانا, گویا کہ بقیہ جو چیز ہوتی ہے اس کو بھی واضح کر دیا جاتا ہے. تو ہم جیسے عربی زبان میں کہتے ہیں یا ہم اردو زبان میں بھی ہم کہتے ہیں کہ کھڑے رہو بیٹھنا نہیں, تو یہ مطلب ہوتا ہے اس کا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فتوکل علی الحی الذی لا یموت. تو اللہ تعالیٰ نے ایک اور مقام پر بھی فرمایا سورة المؤمن میں یا سورة غافر, عربی مصحف جو ہوتا ہے اس میں غافر لکھا ہوا رہتا ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات فتبارك الله رب العالمين. اس کے بعد دیکھو هو الحي هو الحي لا اله الا هو فدعوه مخلصين له الدين. یہ اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ بھروسہ اس پر کرو جو کہ الحی ہے, عبادت اس کی کرو جو الحی ہے. تو هو الحي لا اله الا هو, تو مختلف مقامات پر اللہ سبحانہ وتعالی نے اس نام کا ذکر فرمایا, اور قرآن مجید کی سب سے عظیم آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی نے آغاز میں کہ اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں اور معبود ہونے کے لیے جن صفات کی ضرورت ہے اس کا ذکر فرماتے تعارف کرواتے ہوئے کہا کہ اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم, یہ اللہ تعالی نے اس میں ذکر فرمایا. احادیث مبارکہ میں بھی اس کا ذکر ملتا ہے, ایک حدیث مبارکہ ہے جو صحیح مسلم کی کتاب الذکر والدعاء والتوبہ والاستغفار, یہ مکمل نام ہے اس کتاب کا جو صحیح مسلم میں ہے. امام مسلم رحمہ اللہ نے اس کو اپنی سند سے اس حدیث کو جو لے کر کے آئے ہیں, ایک تابعی ہیں جن کا نام ہے یحییٰ ابن یعمر, ایک تابعی ہیں, 100 ہجری کے آس پاس ان کا انتقال ہوا اور اوساط تابعین میں شمار کیے جاتے ہیں, تیسرا طبقہ ہے ان کا اوساط تابعین میں شمار کیے جاتے ہیں. یحییٰ ابن یعمر رحمہ اللہ کتب سطح کی سبھی کتابوں میں ان کی روایتیں ملتی ہیں. یحییٰ ابن یعمر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے اللہم بک اسلمت و بک آمنت و علیک توکلت و الیک انبت و بک خاصمت, کہ اے اللہ میں نے تیرے خاطر اسلام قبول کیا ہے, میں نے اپنے آپ کو تیرے سپرد کر دیا ہے, میں تجھ پر ایمان لے آتا ہوں, میں نے تجھ پر ایمان لے آیا ہے, میں تجھ پر ایمان لے آیا ہوں اور جو ہے میں یعنی تجھ پر ہی بھروسہ رکھتا ہوں اور میں تیرے خاطر ہی لوگوں سے جھگڑا کرتا ہوں. جھگڑا اس معنی میں کہ جو ہے تیرے دین کو میں غالب کر کے رکھتا ہوں, تیرے دین کا غلبہ میں لوگوں کو بتلاتا ہوں, تیرے دین سے متعلق شکوک شبہات ہیں تو میں اس کا ازالہ کرتا ہوں. یہ سب اس کے اندر معانی ہیں. خیر یہ تو میری زندگی ہے, لیکن فوراً اس کے بعد اللہ کے رسول نے جو دعا سکھائی وہ کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, کہ لا الہ الا انت اللہم انی اعوذ بعزتک لا الہ الا انت ان تضلنی, کہ اے اللہ میں تیری عزت کی مطلب یعنی تیری عزت کا وسیلہ دے کر, اللہ سبحانہ وتعالی کا ایک نام ہے نا العزیز, اسی سے صفت بنتی ہے العزہ, یعنی تیرے صفت عزت میں اس کا حوالہ دیتا ہوں, اس کے وسیلے سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں کہ میں زندگی بھر تو اچھا کام کر رہا ہوں کہ میں نے اسلام قبول کیا, میں نے تجھ پر ایمان لایا, میں تجھ پر ہی بھروسہ رکھتا ہوں, تیرے دین کی خاطر ہی میں جی رہا ہوں, لیکن ایسا نہ ہو کہ میں گمراہ ہو جاؤں, کہ اللہم انی اعوذ بعزتک لا الہ الا انت ان تضلنی. اب اس کی بات کیا ہے, اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے بات ہے کہ انت الحی انت الحی الذی لا یموت والجن والانس یموتون, کہ انسان اور جن سب مرتے ہیں, سب کے لیے موت ہے, کل من علیہا فان, چونکہ ایک مکلف مخلوق کے طور پر انسان اور جن ہیں, بقیہ سب کائنات اس کے اندر داخل ہے, تو بہرحال اللہ سبحانہ وتعالی الحی ہے, اس کے لیے موت نہیں ہے. یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے.
अल्लाह सुबहान व तआला के अस्माए हुस्ना में से अल हय है और अल्लाह सुबहान व तआला अल हयात की इस अजीम सिफत से मुत्तसिफ है जो अल्लाह ताला की सिफत ज़ातिया है, तो इसको अहले इल्म ने यानी बयान किया है अपनी अपनी किताबों में। इमाम अबू अब्दुर्रहमान अहमद इब्न शुएब अन्नसाई रहमहुल्लाह, उनकी जो हदीस की किताब है अस-सुननुल कुबरा, जो काफ़ी ज़खीम किताब है, कुतुब सित्ता में जो शुमार की जाती है अस-सुननुस सुग़रा में, उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। अस-सुननुल कुबरा काफ़ी ज़खीम किताब जो मेरे पास मौजूद है, अल्हम्दुलिल्लाह आपने देखा होगा अस-सुननुल कुबरा, तो उसमें जो मुख्तलिफ़ किताबें हैं उसमें से एक किताब है किताबुन नुउत, यानी अल्लाह सुबहान व तआला की सिफ़ात से मुतालिक़ है वो किताब। अब उसको अलग से भी तबाह किया गया है, वो भी मेरे पास मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह, तो उसमें भी उन्होंने अल्लाह सुबहान व तआला की सिफ़ात में से अलहय अलहयात उसका ज़िक्र किया है और इसी हदीस को वो दर्ज किए हैं इमाम नसाई रहमतुल्लाह ने भी, और वो आयतें भी नकल की हैं इमाम नसाई रहमतुल्लाह। इमाम अबू बकर अलबैहक़ी रहमतुल्लाह, उनकी जो किताब है अल अस्मा व सिफ़ात किताबुल अस्मा व सिफ़ात, उसमें भी उन्होंने मुस्तकिल एक फ़सल कि अल्लाह सुबहान व तआला सिफ़त हयात से मुत्तसिफ़ है उसको ज़िक्र किया, कुछ आयतें ज़िक्र की और अहादीस भी लेकर के आए, कुछ सहाबा के आसार भी लेकर के आए। इसी तरह से इब्न मंदा रहमतुल्लाह मोहम्मद इब्न इसहाक़ उनका नाम है, बड़े जलील क़द्र आलिम दीन, 370 हिजरी उनका सन वफ़ात है, बहुत बहुत अजीम शख्सियत, बहुत अजीम शख्सियत। हालांकि पढ़ाई का आगाज़ किया उन्होंने बड़ी उम्र में, लंबी उम्र में, यानी काफ़ी उम्र निकल गई थी कमोबेश, यानी एक 25 साल के आसपास उनकी उम्र निकल गई थी तब उन्होंने पढ़ना शुरू किया, लेकिन जो है मतलब बड़े अजीम आलिम दीन। बल्कि इमाम ज़ाहबी रहमतुल्लाह कहते हैं कि मैं नहीं समझता कि मेरे इल्म के मुताबिक जितने भी उलमा हैं इनसे ज़्यादा किसी के असातिज़ा हों, जो है मैं नहीं समझता कि किसी को 1,00,000 से जायद एक लाख के करीब इनके असातिज़ा जो है मौजूद, 1,00,000 बता रहा हूँ, 1,000 के करीब इनके असातिज़ा मौजूद, इमाम 1,700 के करीब इनके असातिज़ा मशाइख इब्न मंदा रहमतुल्लाह के, इब्न मंदा के नाम से मारूफ हैं इल्मी दुनिया में। इब्न मंदा रहमतुल्लाह की कई किताबें हैं, उनकी एक किताब है किताबु तौहीद, उसमें भी उन्होंने इस बात का जिक्र फरमाया। इसी तरह से शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया और आपके शागिद हाफिज़ इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह, इन सब उलमा ने अल्लाह सुबहान व तआला की सिफ़ात में अल हयात का भी जिक्र फरमाया है। अभी मैंने जिस आलिम दीन का नाम लिया है मोहम्मद इब्न इसहाक़ इब्न मंदा, इब्न मंदा, इब्न मंदा, मंदा जो है उनके दादा के दादा हैं, ये उसी की तरफ जो है मंसूब हैं, इब्न मंदा इल्मी दुनिया में इब्न मंदा के नाम से मारूफ हैं। इन्हीं 1400 साल की तारीख में इन्हीं इससे बड़ा कोई ख़ानदान नहीं है जिस ख़ानदान में उलमा थे, इससे बड़ा कोई ख़ानदान, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, इमाम ज़हबी कह रहे हैं रहमतुल्लाह, ये इनसे बड़ा कोई ख़ानदान नहीं है जिस ख़ानदान में इतनी बड़ी तादाद में उलमा हों, इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह ने लिखा है। बहरहाल इब्न मंदा रहमतुल्लाह बड़े रहाल थे, दुनिया भर का सफ़र किया और जहाँ भी जाते वहाँ की सब किताबें लेकर के आया करते थे वो। तो इब्न मंदा रहमतुल्लाह ने कहा कि अल्लाह सुबहान व तआला की जो सिफ़त है अलहयात, उसका माना क्या है? उसका माना बतलाते हुए उन्होंने कहा कि हयातुन, अल्लाह ताला की ज़िंदगी एक ऐसी ज़िंदगी है, ला तशब्बह बिही अहया, ला तशब्बह बिही हयात अल अहया, कि अल्लाह के अलावा मखलूक में से जिसको भी अल्लाह ने ज़िंदगी अता की, किसी की ज़िंदगी अल्लाह की ज़िंदगी के मुशाबे नहीं हो सकती। अल्लाह की ज़िंदगी है, अल्लाह ताला अल हयात से मुत्तसिफ़ है। आप देखो जिस दौर में हम जी रहे हैं, इस दौर, ये दौर तहकीकात का दौर है, इंसान क्या, जिन क्या, यानी दरख्तों में मुख्तलिफ चीज़ों में ज़िंदगी को लोगों ने साबित की है तहकी, और ये यानी अल्लाह सुबहान व तआला ने कुरान मजीद में भी बयान फरमाया है, और ये चीज़ आज एक आम सी बात हो चुकी है कि अल्लाह ताला ने यानी मुख्तलिफ चीज़ों में हयात रखी है, ज़िंदगी रखी है। जब दरख्त में ज़िंदगी है और वो भी मखलूक है, मैं इंसान हूँ, आप इंसान हैं, मुझ में और आप में भी हयात है, जब दोनों की हयात एक दूसरे की मुमासिल नहीं है, एक दूसरे के मुशाबे नहीं है, तो अल्लाह ताला हयात से मुत्तसिफ़ है, एक मखलूक की हयात में और अल्लाह ताला की हयात में क्यों कर फर्क नहीं होगा खालिक और मखलूक में, जबकि दो मखलूक की हयात में फर्क रहता है। तो उन्होंने कहा कि हयातुन, अल्लाह ताला की हयात का माना यह है कि हयातुन एक ऐसी जिंदगी है, ला तशब्बह बिहिम अहया अल हया हयात अल अहया, कि जो जितने भी जिंदे जितने भी मखलूक है जिसमें अल्लाह ने ज़िंदगी रखी है वो अल्लाह सुबहान व तआला की हयात से कभी भी यानी मुशाबे नहीं हो सकते। कहा कि ला यस्तदरिकुल उकूल, यानी अकल उसका इदराक नहीं कर सकती है, अकल उसका इहाता नहीं कर सकती कि अल्लाह की हयात कैसे होगी। अल्लाह ने अपने बारे में बतलाया है कि अल्लाह ताला का एक नाम अल हयात है, अल्लाह सुबहान व तआला उससे मुत्तसिफ है, वो अल्लाह ताला की सिफत ज़ातिया है, बस हमारा उसी पर ईमान है, कमा यलीकु लिशानी, जैसे अल्लाह सुबहान व तआला की शान है।
اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اس عظیم صفت سے متعلق آپ نے ایک اور بات یہ بھی لکھی ہے کہ وہ یہ جو الحیات ہے, کہا کہ وہی من الاسماء المستعارہ للعبد, کہا کہ یہ جو حیات ہے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے کہا جاتا ہے الحیات, اللہ تعالیٰ اس عظیم صفت سے متصف ہے, کہا کہ بندہ بھی اس صفت سے متصف رہتا ہے, لیکن یہ جو بندہ جو ہے بس اس کو کہا گیا ہے وقتی طور پر, وقتی طور پر وتزول عنہ بالموت, جیسے ہی انسان کی موت آتی ہے, بندے کی موت آتی ہے, حیات والی صفت اس سے الگ ہو جاتی ہے, اب اس کے اندر حیات نہیں ہے. لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا معاملہ ایسا نہیں ہے, الذی لا یموت, اللہ کے لیے کبھی موت نہیں. یہ جو ہی ساری باتیں تھیں جو ابن مندہ نے کہی ہیں رحمہ اللہ. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ جو 8ویں صدی ہجری کی نامور شخصیت ہیں, پوری دنیا آپ سے واقف ہے ماشاء اللہ, کثرت التصانیف یعنی کئی کتابیں آپ نے لکھی ہیں ماشاءاللہ, دور حاضر میں تو آپ کی کتابیں محقق چھپی ہیں, اور انہوں نے اہل السنہ والجماعہ کا جو منہج ہے, جو عقیدہ ہے, اسماء و صفات سے متعلق, استدلال سے متعلق, ائمہ سے متعلق, حکمرانوں سے متعلق, یعنی کلی طور پر یعنی پوری جزئیات اس کے اندر آ گئی ہیں. اسے انہوں نے نثر میں بھی لکھا ہے, اسے انہوں نے نظم میں بھی لکھا ہے, اشعار میں بھی لکھا ہے. ہر شعر کا جو ہے اختتام انہوں نے حرف النون پر کیا ہے, تو وہ النونیہ کے نام سے معروف ہے, القصیدہ النونیہ ہمارے پاس موجود ہے الحمدللہ, القصیدہ النونیہ, لیکن اس کی شرح بھی کئی اہل علم نے کی ہیں, شیخ ابن عثیمین نے بھی کیا, ابھی قریب کے علماء میں سے کچھ پہلے کے علماء میں سے, مطلب ماضی قریب ہی کے علماء میں سے شیخ محمد خلیل الحراس بہت بڑے عالم دین گزرے ہیں, کم و بیش 60 سال کی عمر میں انتقال ہوا ان کا, 1916 ان کا سن ولادت ہے اور 1975 ان کا سن وفات ہے, مصری ہیں, مصری عالم دین ہیں, اور جامعہ اظہر سے انہوں نے پڑھا, وہیں پر انہوں نے پوری تعلیم حاصل کی, اور جب انہوں نے ماجستر کیا تو ان کو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے بہت بغض تھا ان کو, کیونکہ یہ فلسفہ میں اور منطق میں بڑی مہارت تھی ان کو, تو انہوں نے جو ہے مطلب بہت ایک طرح سے ایک عداوت تھی ان کو ابن تیمیہ سے رحمہ اللہ. جب انہوں نے جو ہے مطلب اعلیٰ ڈگری حاصل کرنا چاہا اور اس کے لیے ایک موضوع چاہیے تھا, ایک عنوان چاہیے تھا کہ جس پر یہ ایک رسالہ لکھے, تو انہوں نے اپنے اساتذہ سے مشورہ کیا, شیخ محمد خلیل حراس رحمہ اللہ, ان کے ایک عظیم شاگرد ہیں شیخ محمد امان جامی, شیخ محمد امان الجامی افریقی عالم ہیں, یعنی حبشی عالم ہیں, آپ یہ خود اپنے آپ میں بہت بڑے عالم دین ہیں, اللہ اکبر ماشاء اللہ, یہ ان کے شاگرد ہیں شیخ محمد خلیل الحراس کے رحمہ اللہ, دونوں کا انتقال ہو چکا ہے. تو شیخ محمد امان الجامی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ہمارے استاذ نے ہم کو بیان کیا کہ یعنی جب میں نے اعلیٰ ڈگری حاصل کرنا چاہا اس کے لیے ایک موضوع مجھے چاہیے تھا, تو میرے اساتذہ اور دوست و احباب نے یہ مشورہ دیا کہ ابن تیمیہ کی جو ان کے اپنے نزدیک, ان کے اپنے نظریے کے تحت جو جو گمراہیاں ہیں سب کو اکٹھا کرو اور اس پر رد کرو, علمی نقد کرو ایسے. تو انہوں نے ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی جتنی کتابیں تھیں مطبوع اور جو ہے کچھ مخطوطات سب کچھ, 1975 میں انتقال ہوا ان کا, اس حساب سے میں بتلا رہا ہوں کہ جو ہے سب کتابیں ان کی تباہ نہیں ہوئی تھیں, جو متداول تھیں اور کافی جو ہے چھپ چکی تھیں ماشاءاللہ, سب انہوں نے اکٹھا کیا اور 3 ماہ عقوف یعنی بالکل جو ہے بند کمرے میں گویا کہ اپنے آپ کچھ یعنی انہوں نے رکھ دیا تھا اس کی تحقیق کے لیے. اس کے بعد ان کے اپنے الفاظ ہیں, شیخ محمد امان الجامی عظیم معتبر عالم دین ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہمارے استاذ نے کہا کہ ان 3 مہینوں کے بعد کہ واللہ میں کہہ رہا ہوں کہ ابن تیمیہ کے پڑھنے کے بعد ہی مجھے حقیقی معنوں میں اسلام سمجھ میں آیا, یعنی ابن تیمیہ کی ایک عداوت جو ہے ان کے نزدیک تھی. تو انہوں نے کتاب ہی جو ان کا جو دکتورہ کا جو بعد میں جو ان کا جو رسالہ تھا کہ ابن تیمیہ تھا السلفی, اس پر انہوں نے کتاب لکھی. پھر وہ جو ہے سعودیہ آئے اور جامعۃ الملک سعود میں بھی استاذ تھے, شیخ ابن باز نے شخصی طور پر ان کو طلب کر کے بلائے تھے ان کو, بہرحال وہ ام القرآ میں بھی رہے, وہ بڑے عظیم عالم دین. تو شیخ محمد خلیل الحراس رحمہ اللہ انہوں نے القصیدہ النونیہ جو ابن القیم رحمہ اللہ کا ہے اس کی انہوں نے شرح کی, وہ شرح ہمارے پاس موجود نہیں ہے, البتہ یہ جو شیخ علوی بن عبد القادر السقاف حفظہ اللہ ہیں انہوں نے اپنی کتاب صفات اللہ عز و جل الواردہ فی الکتاب والسنہ میں انہوں نے ان کی عبارت ان کا قول نقل کیا ہے, انہوں نے کیا کہا کہ وقال الشیخ الحراس ومعنى الحي, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا جو عظیم نام ہے الحی اس کا معنی کیا ہے, کہا کہ الموصوف بالحیات الکاملۃ الابدیۃ التي لا يلحقها موت ولا فناء لانها ذاتیۃ له سبحانہ, وكما ان
قيوميته مستلزمة لسائر صفات الكمال الفعلية، فكذلك حياته مستلزمة لسائر صفات الكمال الذاتية من العلم والقدرة والإرادة والسمع والبصر والعزة والكبرياء والعظمة ونحوها. اس کا انہوں نے جو صفحہ نمبر وغیرہ دیا ہے جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 103 اصل کتاب کا، وہ کتاب ہمارے پاس نہیں ہے، یعنی المکتبۃ الشاملہ میں بھی میرے پاس جو ہے وہ اس میں نہیں ہے. تو اس میں انہوں نے یہ لکھا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے الحی اس کا معنی یہ ہے کہ وہ ایک کامل زندگی، الحیات الکاملہ الابدیہ، یعنی اس کے لیے کبھی موت نہیں، لا موت ولا فنا، اس کے لیے کبھی فنا ہونے والی بات نہیں ہے. حالانکہ جب حشر کا میدان برپا ہوگا تو اس وقت جو ہے فصعق من فی السماوات و من فی الارض، یعنی پہلی مرتبہ ایک جو ہے مطلب سور میں پھونکا جائے گا اور دوسری مرتبہ ہوگا تو یعنی جو کچھ ہیں سب کو موت آ جائے گی. لیکن سورۃ الزمر میں ایک آیت کریمہ ہے کہ فصعق من فی السماوات و من فی الارض الا من شاء اللہ، ہاں جس کو اللہ چاہے. تو اس آیت کریمہ کی تفسیر میں یعنی جنت، یعنی جنت میں جو ولدان ہوں گے، جنت میں جو حور ہوں گے، تو اس طرح کی جو باتیں آتی ہیں ان کی بھی جو زندگی اللہ رب العالمین نے رکھی ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مشیت پر ہے، وہ اللہ نے عطا کی ہے ان کو، ان کا اپنا ذاتی کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ ان کے لیے ایک زندگی والی بات ہو. سبحان اللہ العظیم. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو صفت ہے الحیات، یہ اکیلا اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے متصف ہے. بہرحال تو یہ اس کا معنی مفہوم رہا. یہاں ایک اور بات مجھے آپ سے کہنا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یہ جو عظیم صفت ہے الحیات جسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ متصف ہے، تو یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حیات، اللہ تعالیٰ کی زندگی، یعنی جسے ہم عربی زبان میں عمر کہتے ہیں، اردو زبان میں بولتے ہیں کہ آپ کی عمر کیا ہے، میری عمر اتنی ہے، یہ دراصل عربی زبان کا لفظ ہے. تو یہ ایک یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو ہم قسم کھاتے ہیں واللہ باللہ تاللہ، ویسے ہی ایک اسلوب ہے یعنی قسم کا، بھلے ہی وہ لام قسم نہیں ہے جیسے کہ ابن حجر نے کہا رحمہ اللہ، لیکن ایک اسلوب ہمیں یہ بھی ملتا ہے قسم کا کہ لعمر اللہ، جیسے کہا جاتا ہے کہ لعمرک. تو اس سلسلے میں بھی ایک بات مجھے آپ سے یہ کہنا ہے کہ یہ ایک اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اللہ کے رسول کے لیے کہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ الحجر میں بیان فرمایا لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون، لعمرک یعنی تمہاری عمر کی قسم، تمہاری زندگی کی قسم. یعنی اس آیت کریمہ کی تفسیر میں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس یہ جو عظیم فضیلت ہے، میں نہیں سمجھتا کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کے علاوہ کسی اور کو بھی یہ بات کہی ہو کہ لعمرک، یعنی اللہ کے رسول کے حیات مبارکہ کو اللہ تعالیٰ نے اتنی عمدہ حیات مبارکہ آپ کی بنائی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی قسم کھائی کہ آپ کی عمر کی قسم. اب دیکھو یہ جو یہ ہے یعنی اس سلسلے میں اس یعنی یہ جو لعمر اللہ جو کہا جاتا ہے، اس کی شرح کرتے ہوئے بغداد کے ایک عظیم عالم دین ہیں جو بہت ہی عظیم لغوی ہیں، بہت عظیم لغوی ہیں، ان کا نام جو ہے یعنی ابراہیم ابن اسحاق ان کا نام ہے، ابو اسحاق ان کی کنیت ہے، ابراہیم ان کا نام ہے، ابو اسحاق ان کی کنیت، الزجاج علمی دنیا میں الزجاج کے نام سے معروف ہیں. کئی کتابیں ہیں ان کی اسماء حسنہ کی تفسیر پر بھی، تفسیر و اسماء اللہ الحسنہ، وہ بھی انہوں نے کتاب لکھی، المکتبۃ الشاملہ میں موجود ہے. لیکن ان کی جو سب سے زیادہ شہرت یافتہ کتاب ہے وہ ہے معانی القرآن و اعرابہ، یہ ان کی کتاب ہے، ہمارے پاس موجود ہے الحمدللہ. اس میں انہوں نے لعمرک کی تفسیر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ عربی زبان میں عمر یا جو عمر دونوں یعنی مستعمل ہیں، یعنی دونوں کا ایک ہی معنی ہے، دونوں کا ایک ہی معنی ہے، عمر ہو عمر ہو، عمر جس کے ہم پوچھتے ہیں، دونوں ایک ہی معنی ہے. لیکن جب جو ہے یعنی قسم کھانے کے لیے جب یہ کہتے ہیں تو پھر وہ عین پر فتحہ ہی ہوگا، میم ساکن ہے، عین پر فتحہ ہی ہوگا، کہا کہ لا غیر، دوسرا کوئی اعراب ہی نہیں ہو اس کا. یہ جو ہے انہوں نے لکھا ہے 311 ہجری ان کا سن وفات ہے، بڑے عظیم لوگ ابھی ہیں بغداد کے رہنے والے. تو چونکہ وہ زجاج تھے، وہ اسی کے کاروبار تھا ان کا، تو اسی میں مشغول تھے، تو وہی ان کا جو ہے مطلب پیشہ تھا. بعد میں جو ہے انہوں نے ادب وغیرہ پڑھا تو ادب میں بہت عظیم جو ہے مطلب مرتبے پر فائز تھے، وہ عباسی خلفاء کے گھرانے کے جو بچے ہوتے تھے ان کو وہ سب عربی ادب سکھایا کرتے تھے وہ. بہرحال
تو انہوں نے یہ بات لکھی ہے کہ جو ہے لعمر اللہ جب قسم کھانے کے لیے کہتے ہیں تو عین پر فتح ہی ہوگا. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے فتح الباری میں لکھا ہے، فتح الباری میں سورۃ الحجر کی جو تفسیر ہے، کتاب التفسیر صحیح بخاری کی، اس ضمن میں انہوں نے لکھا ہے کہ لعمر اللہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ گویا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو زندگی ہے، جس کے لیے بقا ہی بقا ہے، جس کے لیے فنا نہیں ہے، اس عظیم حیات کی وہ قسم کھا رہا ہے. جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کسی نام کا قسم کھاتے ہیں، ویسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بقا جو اس کی جو حیات ہے، جس کے لیے بقا ہی بقا ہے، اس کی وہ قسم کھا رہا ہے. یہ اس کا معنی مفہوم ہے. تو بہرحال یہ یعنی اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی آپ کی موجودگی میں بھی جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اس اسلوب میں بھی قسم کھائی گئی ہے. جو معروف حدیث ہے نا صحیح بخاری صحیح مسلم کی، واقعۃ الافک ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ سے متعلق جو کافی طویل واقعہ ہے، کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے جب عبداللہ بن ابی بن ابی سلول کا جب جو تذکرہ آیا، امام زہری رحمہ اللہ جو ہے سعید بن مسیب سے، علقمہ بن وقاص سے، عروہ بن زبیر سے، اور یعنی عبید اللہ بن عبداللہ، یہ سب فقہائے سبعہ میں سے ہیں. تو ان سب سے انہوں نے روایت کی کہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اسید بن حضیر رضی اللہ عنہ نے سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ کے سامنے یہ بات کہی تھی انہوں نے کہ لعمر اللہ لنقتلنہ، ایسے انہوں نے کہا. تو یہ اسلوب اللہ کے رسول کے سامنے بھی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ایک حدیث مبارکہ ہے سنن ابی داؤد کی، جس کی تفصیلی تحقیق اگر دیکھنا ہم تو جو ظلال الجنہ جو کتاب شیخ البانی کی، اس میں آپ نے تفصیلی تخریج کی ہے امام ذہبی رحمہ اللہ کے اقوال کی روشنی میں. بہرحال تو اس میں اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے لعمر الہک کہہ کر کے جو ہے یعنی اللہ تعالیٰ کی قسم کھائی ہے، لیکن یہ جو الفاظ ہیں صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہیں. لیکن یہ اسلوب عربی زبان کا عام اسلوب ہے، صحابہ کی زبانی، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جو ہے اس کا اظہار فرمایا گیا. یہ ایک اسی ضمن سے یہ بات تھی کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی حیات سے متعلق قسم کھانے کا یہ ایک اسلوب کہ لعمر اللہ، یہ جو ہے مطلب احادیث یہ چیز ثابت ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو حیات ہے، آپ اس کا اندازہ لگائیے کہ کتنی عظیم صفت ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جہاں بے شمار چیزوں کو خلق کیا ہے، پیدا فرمایا ہے، وہیں پر حیات نامی ایک چیز کو بھی اللہ نے پیدا فرمایا ہے. اللہ نے سورۃ الملک میں بیان فرمایا الذی خلق الموت والحیات، اللہ نے موت کو بھی پیدا فرمایا. موت بھی ایک مخلوق ہے اور حیات بھی ایک مخلوق ہے، لیکن وہ حیات نہیں جس سے اللہ متصف ہے. سبحان اللہ العظیم، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک حیات بھی پیدا فرمائی ہے اللہ تعالیٰ نے. تو آپ اندازہ لگائیے کتنی عظیم چیز ہے یہ، یعنی ایک انوکی مخلوق ہے وہ الحیات، جسے اللہ رب العالمین نے پیدا فرمایا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اختیارات میں سے ہے، یعنی اس میں کوئی شریک نہیں ہے. ابھی میں نام نہیں لوں گا، میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، میں یعنی ایک فلمی دنیا کا ایک شخص جو ایک امریکی باشندہ ہے، انتقال ہو چکا ہے اس کا، اس نے اپنی حیات بدلی، اپنی شکل بدلی اس نے، اور اس نے جو ہے لوگوں کے سامنے دعویٰ کیا کہ کھانے پینے سے متعلق اس قدر اس نے پرہیز کیا، احتیاط کیا، رہنے سہنے سے متعلق لوگوں کی لقاءات جو ہوتی ہیں، ملاقاتیں جو ہوتی ہیں، اس قدر اس نے کہا کہ جو ہے میں اگر اس طرح سے اپنی صحت کو برقرار رکھتا ہوا چلوں تو میں کم و بیش 150 سال تو میں جی سکتا ہوں. نہیں، یہ ہماری منشا پر نہیں ہے، یہ ہمارے اختیارات پر نہیں ہے. 2 دن کی بھی اگر ہماری زندگی ہو تو ہماری نجات ہمارے لیے اس میں ہے نہیں، وہ اصل ہمارے لیے معاملہ ہے. 100 سال 150 سال ایسا کوئی معنی نہیں ہے، کوئی مطلب نہیں اس میں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ الحدید کے بالکل آغاز میں، دیکھیے آپ، للہ ملک السماوات والارض یحیی و یمیت، یحیی و یمیت، یعنی ایک یحیی و یمیت کہنے کے لیے اللہ نے جو مقدمہ باندھا ہے، للہ ملک السماوات والارض، آسمان و زمین کی ملکیت اللہ کے لیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہی ہے، اور اس کے اختیارات میں سے ہے کہ وہ پیدا کرے تو پیدا کرے، وہ زندگی دے تو زندگی دے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب زندگی دے تو وہ اس کی اپنی ایک نوعیت ہے، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اختیارات میں سے ہے. اس کے لیے انسان کو ہوا ہونا ہی ہے، کھانا پینا ہونا ہی ہے، یہ ظاہری وسائل ہیں، اس کے بغیر بھی اللہ زندہ رکھ سکتا ہے. اب اصحاب کہف کو دیکھو آپ، یعنی ان کو اللہ تعالیٰ نے کب تک زندہ رکھا بغیر کھائے پیے کی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں زندہ رکھا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں زندہ رکھنا چاہے. اسی لیے یعنی اس زمین میں جو مستفادات جو پیش کرتے ہیں اہل علم، کہ اگر ہم حلال کمائی سے ہم کھائیں، طیب چیزیں ہم کھائیں، اور جو ہے مطلب خالص اللہ سے ہم مانگیں، مان لیجئے کہ ہمارے لیے مطلب کچھ راستہ نہیں نکل پا رہا ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں زندہ رکھے گا، ہمیں بے نیاز رکھے گا، کسی کا محتاج نہیں بنائے گا کہ اب مجھے بھوک لگ رہی ہے، کچھ تو مجھے چوری تو کر کے کھانا پڑے گا. اللہ سبحانہ بے نیاز رکھے گا اللہ رب العالمین. ان لوگوں کا حال دیکھیے آپ،
باہر نہیں جا سکتے, لیکن اس کے لیے بہت بہت عظیم دل چاہیے, اور عظیم دل سے بڑھ کر کے اللہ کی توفیق, خاص توفیق چاہیے اس طرح کا مزاج بننے کے لیے. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو پیدا فرمایا, اور جو ہے ان کی ایک زندگی کا ایک حصہ تھا, اللہ نے انہیں نبی بنایا, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں آسمان پر اٹھایا, اور ایک زمانے پر دنیا میں دوبارہ بھیجے گا ان کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ. زندگی کیسے کیسے دیتا ہے رب العالمین. انتقال تو نہیں ہوا ان کا, ان کی زندگی چل ہی رہی ہے, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زندگی اور موت کے درمیان کا جو فاصلہ, وہ اللہ کے اختیارات میں سے ہے. تنوع ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نو ہیں اس کی, مختلف انواع ہیں, جس کو جیسے چاہے زندہ رکھے. اللہ اکبر. کوئی شخص ایک اسپتال میں رہتا ہے, مطلب کئی کئی سال, دس دس سال, پندرہ سال, بیس سال لوگ فریش رہتے ہیں, بستر پر رہتے ہیں, کروٹ نہیں لے سکتے ہیں, لا قدر اللہ, اللہ تعالیٰ صحت و عافیت عطا فرمائے. لیکن دیکھو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زندگی دی تو زندگی, اور پھر کبھی کبھی جو ہے پوری ایک ایک انسان اپنی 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 ذاتی بادشاہت لگا دیتا ہے, اس نے سارا سرمایہ لگا دیتا ہے, لیکن اگر اس کی موت آتی ہے تو اللہ اکبر. یہ ایک صرف اللہ تعالیٰ کے اختیارات میں سے ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو انسان کی جو زندگی ہے مرنے کے بعد کی, جو دوبارہ زندگی ہے, آپ دیکھو اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ العنکبوت میں کہ وما هذه الحیاۃ الدنیا الا لهو ولعب وان الدار الاخرہ لہی الحیوان. الحیوان یہ مبالغہ کیسے کا ہے, یعنی قیامت کی جو زندگی ہے, یعنی ایک شخص جب ایمان کی بنیاد پر بھی اذن اللہ تعالی جنت میں چلا جائے گا, تو اس کے لیے اللہ کی طرف سے کبھی موت نہیں آئے گی. یعنی اس جو طویل جو زندگی ہے اس کی, بلکہ طویل زندگی نہیں بلکہ یعنی کبھی موت نہیں اس کے لیے. لا یموت فیہا ولا یحیا, اس عظیم زندگی کے لیے جو تعبیر ہے کہ وان الدار الاخرہ لہی الحیوان, اللہ سبحانہ و تعالیٰ زندگی کتنی لمبی دے رہا ہے, کبھی موت نہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ایک عظیم حیات سے متصف ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ان صفات پر ایمان لانے والوں کے لیے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پر ایمان لانے والوں کے لیے, اللہ کی عبادت کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ ایک لمبی الجزاء من جنس العمل, اللہ تعالیٰ ایک لمبی زندگی ان کو دیتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نعمتوں سے وہ مالا مال ہوتے رہیں. اتنی لمبی زندگی کہ اس کے لیے کوئی انتہائی نہیں ہے. اللہ اکبر, منتہا ہی نہیں, سبحان اللہ, عجیب و غریب بات ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی عمدہ اور ایسی عظیم زندگی اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے. یہ ایک چیزیں رہیں. آخری بات آج کے اس درس سے متعلق, آخری بات وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو ایک عظیم نام ہے یہ الحی, اس کو ہم کیسے اپنی دعاؤں میں لائیں, کیسے ہم اس کو اپنی دعاؤں میں لائیں. ایک حدیث مبارکہ ہے جو سنن ترمذی کی ہے, ایک راوی ہیں جن کا نام ہے یزید ابن ابان الرقاشی, کم و بیش 100 ہجری کے آس پاس ان کا سنِ وفات ہے, لیکن حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے ان کا زہد, ان کا تقویٰ, ان کی صالحیت اس جانب بھی اشارہ کیا ہے, کہا کہ زاہد ضعیف, ایسے انہوں نے لکھا ہے. یہ جو ہے ایک اسلوب ہوتا ہے, جیسے امام ذہبی رحمہ اللہ کی جو میزان الاعتدال ہے اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ شیخ صالحن کبھی لکھتے ہیں, شیخ یعنی صالحن, ان کی صالحیت, دینداری, ان کا صدق و صفا, وہ بتلانا مقصود ہوتا ہے کہ عبادات بتلانے مقصود ہوتے ہیں. شیخن کہہ کر کے ان کا جو ضعف ہے ان کے حافظے میں, اس کی طرف اشارہ مقصود ہوتا ہے, ان کا عظیم المرتبت ہونا ثابت نہیں ہوتا اس سے. ہاں جی, تو کہا کہ زاہد ضعیف, ایسے انہوں نے کہا ابن حجر نے رحمہ اللہ. لیکن شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے الکلم الطیب کی جو تخریج آپ نے کی ہے ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی کتاب پر, تو اس میں اس کے متعدد طرق کی وجہ سے اس حدیث کو حسن قرار دیے ہیں, جو سنن ترمذی شیخ البانی کی تحقیق سے چھپی ہے, اس پر حسن ہی کا درجہ لکھا ہوا ہے. تو اس حدیث میں ہے کیا کہ انس بن مالک اس کے راوی ہیں رضی اللہ عنہ, وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں اذا کربہ امر, جب بھی جو معاملہ بھی سنگین ہوتا, مشکل پیش آتی اللہ کے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم, تو آپ یہ دعا فرماتے تھے. کیا دعا ہے, کون بولیں گے؟ بالکل احسن تم, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. اللہ تعالیٰ کی صفات ذاتیہ کا اگر ایک اسم میں بیان کریں گے تو الحی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات فعلیہ کو ایک اسم میں بیان کریں گے تو القیوم. کہا کہ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. ان دعاؤں میں عجیب و غریب تاثیر ہے ان ناموں کے حوالے سے جب ہم دعا کرتے ہیں, کیونکہ یہ اجتہادی چیز نہیں ہے, منصوص ہے. آپ یقین مانیے, میں اس لیے بتلا رہا ہوں کہ میں آپ کے سامنے درس دے رہا ہوں,
میں آپ کو کتابی حوالے دینے کے بجائے میں حقیقت پسندی سے بتلا رہا ہوں اور تحدیث نعمت کے طور پر کہ کسی طرح کی بھی مشکل کیوں نہ ہو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے ماتھے پہ شکن آنے نہیں دے گا. واللہ کہہ رہا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں بہت اندرونی طور پر بھی خوش رکھے گا, ظاہری طور پر بھی خوش رکھے گا, وسائل پیدا کر دے گا رب العالمین اگر اس نام سے ہم دعا کرتے ہیں تو. یا حی یا قیوم برحمتک استغیث, ہمارے آنکھوں سے غم کے دکھ کے پریشانی کے نہیں, میں حالفاً باللہ واللہ کہہ رہا ہوں میں آپ کو, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کبریائی اس کی عظمت کی قسم ہے کہ ہمارے آنکھوں سے خوشی کے آنسوں نکلتے ہیں, کہ ہماری پریشانی یوں حل ہو جاتی ہے, ہمارا دکھ یوں ختم ہو جاتا ہے. یعنی قبل اس کے کہ ہم اس کے لیے ایک دکھ بھرے آنسو ہماری زبان سے نکلے, میں ایک درس نہیں دے رہا ہوں, میں آپ کے سامنے میں ایک زندگی کا ایک حصہ میں آپ کو بتلا رہا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عظیم اور بابرکت نام یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث, اگر جو اس لوگ سن رہے ہیں اس ویڈیو وغیرہ کے ذریعے انہیں اس کا معنی مفہوم نہیں معلوم ہوتا ہے تو دیکھ لیں ایک مرتبہ اس کا معنی مفہوم کیا ہے. اس کا معنی مفہوم پڑھ کر کے اس شعور کے ساتھ پڑھیں, پھر دیکھیے سبحان اللہ العظیم اس کے جو الفاظ ہیں. میں ایک بات بتلا رہا ہوں, ایک ایسا شخص ہے جسے بالکل ہی معنی مفہوم سمجھ میں نہیں آ رہا ہے لیکن نبوی الفاظ ہیں وہ پڑھتا ہے, اس کی اپنی ایک تاثیر ہے, اس کا اپنا ایک اثر ہوگا, اس کی زندگی میں اس کے اثرات مرتب ہوں گے باذن اللہ, لیکن معنی مفہوم سمجھ کر کے شعور کے ساتھ جائیں گے اندر تو پھر اس کی لذت, اس کی حلاوت, اس کی مٹھاس ہی الگ ہے, اسے وہی محسوس کر سکتا ہے. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت الحیات سے متعلق باتیں تھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس عظیم صفت سے متصف ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اس کی اسماء حسنہ, اس کی صفات علیا کو پڑھنے, سمجھ کر کے پڑھنے اور اسے تعبد کے طور پر اپنی عبودیت میں, اپنی بندگی میں اس کو لانے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے محبت, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نافرمانیوں سے خوف, اس کی پکڑ سے خوف اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے امید اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے محبت, یہ سب جو صفات سے اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں سعادت مندی عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. کوئی سوال ہے اس موضوع سے متعلق؟ یعنی میں مدد طلب کرتا ہوں, الغیث کہتے ہیں یعنی ایک غیبی مدد کو. هو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته, اسی سے عربی زبان کے مطلب ایک قاعدے کے ایک گرامر کے طور پر استغاثہ کہتے ہیں, یعنی غیث کو طلب کرنا, مدد کو طلب کرنا. جیسے ہم بولتے ہیں نا مغفرت سے استغفار عمل ہوتا ہے, اس کے ہم بولتے ہیں اس کو استعمال میں لاؤ, یعنی وہی مطلب ہے اس کا کہ ہم اللہ تعالیٰ سے غیث مدد طلب کر رہے ہیں, یہ معنی ہے اس کا. یعنی یا حی یا قیوم برحمتک استغیث, غوث اسی سے ہیں لیکن وہ جس کام کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے وہ جو اسی لیے وہ شرک. جی ٹھیک ہے انشاءاللہ. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.